گڈ مارننگ اینڈ گاڈ بلیس یو. خداوند رب الفاظ کے جلالی بے برکت خوبصورت نام میں آپ سب کو سلام. عزیز و آج کی خوبصورت آیت امثال 4:18 آیت. خداوند کے کلام میں یوں مرقوم ہے کہ صادقوں کی راہ نور سحر کی مانت ہے جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی ہی جاتی ہے. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو اور خداوند ہمیں اپنے جلال کے سائے میں آگے بڑھنے کا بھاری فضل عطا کرے اور ہمارے راستوں کو خداوند نور سحر کی مانند بنائے اور ہم اس کی روشنی میں بڑھتے اور ترقی پاتے جائیں. آمین.